बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इस्लामिक पल्सेस। हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं ग्रामर के हवाले से वो है फ़ेल माजी मुतलक मजहूल। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया था फ़ेल माजी मुतलक को, लेकिन वो मरूफ था। उसमें हम लोगों ने उसकी तारीफ बनाने का तरीका और गर्दान डिस्कस की थी। आज हम देखेंगे कि मरूफ से हम मजहूल कैसे बनाते हैं, उसकी क्या तारीफ़ हो सकती है, उसकी पहचान कैसे हम कर सकते हैं और गर्दान कैसे बना सकते हैं मुल्फी अल्फाज को लेके। सबसे पहले मुतलक की तारीफ़ हम देख लेते हैं कि फ़ेल माजी मुतलक होता क्या है। जैसे पिछली लेक्चर में भी हमने डिस्कस किया था कि फ़ेल माजी हम उस फ़ेल को कहते हैं जो कोई भी हम काम माजी में सर अंजाम दे रहे हैं तो फ़ेल माजी होगा, लेकिन साथ में करीब और बईद की कैद नहीं होगी। हमें यह आइडिया नहीं होता कि वो करीब के ज़माने में था या बईद के ज़माने में। आज हम लोगों ने जो चीज़ डिस्कस करनी है वो आ जाता है जी फ़ेल माजी मुतलक मारूफ के साथ साथ मजहूल, कि हम मारूफ से मजहूल कैसे बना सकते हैं और उसकी पहचान क्या है। तो जो मारूफ होता है उसमें हमने पढ़ा था कि फ़ेल के साथ आ जाता है फ़ाइल, तो उसको हम फ़ेल मारूफ बोलेंगे। लेकिन जो फ़ेल माजी मजहूल होगा उसमें ये इसकी पहचान है कि माजी में जो हमने काम सर अंजाम दिया है, लेकिन वो काम जो है वो ये नहीं इल्म कि उसके साथ फ़ाइल कौन सा था, यानी कि कौन सा फ़ाइल है जिसने वो काम सर अंजाम दिया था। ठीक है, मरूफ की पहचान क्या है कि वो फ़ेल के साथ फ़ाइल आ रहा है, और मरूफ की पहचान क्या होगी, फ़ेल के साथ फ़ाइल मालूम नहीं होगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखिए एक मिसाल है मरूफ की, कातला कि उसने कत्ल किया, उस एक मर्द ने कत्ल किया। जैसे यहाँ पर मिसाल देखिए फ़ेल माजी मरूफ की कि कातला उस एक आदमी ने कत्ल किया, तो है वाहिद मुज़क्कर गायब का। उसके बाद मजहूल में हमने ऐसे इसको कैसे तब्दील कर सकते हैं, हम इसको कातला से कुतिला कि वो कत्ल किया गया, कौन कत्ल किया गया, यानी कि फ़ाइल का इल्म नहीं है। ठीक है, तो इसका बनाने का तरीका हम अभी देखते हैं कि हम मारूफ से मजहूल कैसे तब्दील कर सकते हैं। देखें यहाँ पर सबसे पहले कि हम लोगों ने पढ़ा था पिछले लेक्चर में कि फ़ेल माजी मारूफ में फ़ेल के पहले और आखिरी हरफ पर ज़बर होती है, इनके फ़तह की अलामत होती है। अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये पहचान है इसकी कि पहला हमारे पास आ रहा है फ़ा कलमा, इसके ऊपर जो है ना फ़तह की अलामत यानी कि ज़बर आ रहा है। फिर हमने पढ़ा था जो आइन कलमा होता है, दूसरा हरफ जो होता है, इसमें कभी ये ज़ेर आ जाती है, कभी पेश और कभी ज़बर, यानी कि कभी फ़तह है, कभी कसरा है और कभी ज़मा की अलामत है। आखिरी हरफ जो होगा, जो लाम कलमा होगा, वो होता है मफ्तू, यानी कि उस पर फ़तह की अलामत, ज़बर की अलामत होती है। अब हमने इसको तब्दील करना है मजहूल में, वो तरीक़ाकार क्या होगा, देखिए यहाँ पर फ़ा कलमा यानी कि 3 हरफी है सलासी मुजर्रद, इसमें जो पहचान क्या होगी कि सलासी मुजर्रद का जो पहला हर्फ होता है ये वाला फ़ा कलमा जिसको हम बोलेंगे, इसके ऊपर पेश की अलामत यानी कि ये ज़मा होगा। ठीक है, दूसरा हमारे पास कलमा जो आ रहा है ये देखिए आइन कलमा, इस पर जो है ना वो कसरा की अलामत यानी कि ज़ेर होगी या जर जिसको हम कहते हैं। तीसरा जो हमारे पास हर्फ आ रहा है लाम कलमा, ये आ जाएगा इसके ऊपर ज़बर की, यानी कि पहला हरफ जो है उस पर आएगी पेश, दूसरा हरफ जो होगा लाम आइन कलमा इसके नीचे आएगी ज़ेर, और आखिरी जो है वो होगा ज़बर। जैसे यहाँ पर मिसाल आ रही है फ़ाला, ये हमारे पास आ रहा है मारूफ का सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब का। ठीक है, इसको हमने तब्दील किया है मारूफ में मजहूल में मारूफ से, तो ये बन जाएगा फ़ाला से फ़ुईला, यानी कि यहाँ पर देखिए जो पहला हर्फ आ रहा है फ़ा कलमा ये हमारे पास आ रही है पेश, दूसरा हमारे पास जो आइन कलमा है ये ज़ेर, और तीसरा जो हर्फ आ रहा है ये हमारे पास लाम कलमा है और ये होगा मफ्तू होगा, इसके ज़बर की अलामत होगी। जैसे ज़ाराबा से ज़ूरीबा, जालासा से जूलिसा। उसके बाद हम इसकी गर्दान देखते हैं। मैंने आपको पहले पिछले लेक्चर में बताया था कि इसके जो है ना वो टोटल 12 सीगे होती हैं। एक टेबल हम बना लेते हैं जिसमें जिन्स और तादाद के अतबार से हमने कैटेगराइज करना है और 3 इसके ग्रुप्स बना लेने हैं। सबसे पहले हम इसको बनाएंगे गायब हाजिर मुतकल्लम में। ठीक है, वाहिद तस्निया और जमा, और उसके बाद मुज़क्कर मोनस की जो है ना वो डिवीज़न करेंगे हम जिन्स के अतबार से। हम लोगों ने जब भी गर्दान बनानी है तो हम सीगा जो होगा उसका मारूफ की गर्दान का फ़ेल माजी का, फ़ेल माजी यानी फ़ेल माजी मुतलक मारूफ का जो सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब होगा, यानी ये वाला। ठीक है, इसको हमने लेकर गर्दान बनानी है, लेकिन अराब की तब्दीली होगी जो हमने पहचान इसकी बनाई है। जैसे लफ्ज़ है काताबा, ठीक है, उस एक मर्द ने लिखा। अब इसको हमने मजहूल में बनाना है, कन्वर्ट करना है, तब्दील करना है, तो क्या होगा, हमने पहला हरफ जो हमारे पास आ रहा है फ़ा कलमा कॉफ, इसके ऊपर पेश की अलामत आएगी,
تا ہمارے پاس ہوگا آئین کلمہ، یہ زیر ہم نے لگا دی، اور با ہمارے پاس علام کلمہ، اس پر ہم زبر لگا دیں گے، تو یہ لفظ بن جائے گا کوتیبہ۔ باقی گردان تقریباً وہی ہے، کیسے الف کا اضافہ کرنا ہے اور واو کا اضافہ کرنا ہے۔ جیسے تثنیہ کا صیغہ آ رہا ہے تو کوتیبہ، یہ الف کا اضافہ ہم نے کر دیا تو کوتیبہ سے کوتیبہ، ٹھیک ہے۔ پھر جب ہم جمع بنائیں گے تو واو اور الف کا اضافہ کرتے ہوئے ہم اس کو کریں گے کوتیبو، اس کے بعد کوتیبت، کوتیبتا، کتبنا، کتبتا، کتبتما، کتبتم، کتبتی، کتبتما، کتبتن، کتبتو اور کتبنا، یہ ہماری گردان بن جاتی ہے۔ دوسرا میں نے پریویس لیکچر میں آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ ہم لوگوں نے جب الفاظ کو ایڈیشن کرنا ہے، مختلف حروف اس میں لگائیں گے تو کیا طریقہ کار ہوگا، وہ ریوائز ایک دفعہ کر لیتے ہیں تاکہ آپ کو مزید اس کی سمجھ آ جائے۔ جب ہم نے تثنیہ کا صیغہ بنانا ہے تو الف کا اضافہ کریں گے، جیسے یہاں پر ہے ہمارے پاس کوتیبہ، تو الف کا اضافہ کریں گے تو کوتیبہ بن جائے گا، یعنی کہ 2 افراد اس میں آ جائیں گے مذکر کے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پر ہم لوگوں نے اضافہ کر دیا ہے واو کا، وہ ہم نے کی ہے ساکن، اور ساتھ میں الف کا اضافہ کر دیا ہے تو یہ بن گیا ہے کوتیبو۔ پھر آ جاتا ہے ہمارے پاس مونس، اور میں نے آپ کو پریویس لیکچر میں یہ بھی چیز بتائی تھی کہ 4 حالتیں ہوتی ہیں جس میں تا ہم کا اضافہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں جب ہم نے غائب کا مونس کا صیغہ واحد کا بنانا ہے تو وہ تا ساکن ہوگی، جیسے کوتیبہ، با کے بعد تا ہم اضافہ کریں گے تو یہاں پر یہ تا ساکن آ رہی ہے تو یہ کوتیبت لفظ بنے گا۔ پھر ہم نے تا کا اضافہ تثنیہ میں کرنا ہے تو ساتھ الف اضافہ کریں گے، کوتیباتا، پھر یہاں پر نون کا اضافہ کریں گے جمع میں تو وہ بن جائے گا کوتبنا۔ دوسرا حالت ہم نے پڑھی تھی کہ زبر کی علامت اس میں آتی ہے تو یہ کتبتا بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ کاف یعنی کہ پہلا حرف آئے گا پیش، پھر تا کے نیچے زیر، با ہو گئی ساکن، اور تا جو ہے نا اس کے اوپر زبر کی علامت آ جائے گی تو کتبتا بن جائے گا۔ پھر تا کے ساتھ ہم میم اور الف کا اضافہ کریں گے۔ تثنیہ میں ہمیشہ یاد رکھیں حاضر کا جمع مذکر اور مونس کا جو تثنیہ کا صیغہ ہوگا دونوں جو ہے وہ ہمیشہ ایک جیسے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے یہاں پر اضافہ کر دینا ہے میم کے ساتھ، تے کو اور پیش کی علامت آ جائے گا کتبتم، یہاں پر دیکھیے تا کی تیسری حالت آ گئی ہے جو کہ جمع کے صیغے مذکر میں آ رہی ہے۔ تیسری حالت ہم لوگوں نے ایک اور پڑھی تھی، ٹھیک ہے، اس میں ہم نے زیر لگانی ہے مونس کے صیغے میں کتبتی، ٹھیک ہے۔ پھر کتبتما، کتبتن، اور اس میں نون کو ہم نے کر دیا ہے شدت اور اوپر زبر کی علامت آ گئی ہے۔ اس کے بعد کتبتو، یہاں پر پیش کی علامت آ رہی ہے، یہ کنڈیشن آ گئی ہے تا کی، اور کتبنا یہ اگلی اس کی آ جاتی ہے۔ اس کے بعد ہم مزید دیکھتے ہیں جالا سا سے۔ جالا سا سے ہم نے جب مجہول میں بنانا ہے تو وہ جولی سا بنے گا۔ پہلا حرف ہمارے پاس ہوگا، پہلے حرف پر ہم پیش لگائیں گے، دوسرا لام کلمہ ہے اس کو ہم زیر لگائیں گے، اور تیسرا ہمارے پاس آئین کلمہ۔ اچھا اب ہم گردان بنائیں گے جالا سا سے۔ ہم نے مجہول کیسے بنانا ہے تو اس میں پہلا حرف یاد رہے گا ہمیشہ اس کے اوپر پیش ہوگی، اور تیسرا حرف جو ہمارے پاس آ رہا ہے اس پر زبر کی علامت آ رہی ہے، اور تیسرا جو ہے نا وہ جو مڈ میں سیکنڈ ہمارے پاس لیٹر آ رہا ہے جو آئین کلمہ ہے وہ زیر ہوگا۔ تو یہاں پر دیکھیں سارے جو پہلے حروف آ رہے ہیں جیم جس کو ہم بولیں گے تو پیش آ رہی ہے، لام کے اوپر ہماری زیر آ رہی ہے، آخری جو حرف ہے اس کی حالت تبدیل ہوگی مختلف حروف کا اضافہ کر کے، جیسے جولیسا، جولیسا، جولیسو، جولیست، جولیستا، جولیسنا، جولیستا، جولیستما، جولیستم، جولیستی، جولیستما، جولیستن، جولیستو اور جلیسنا۔ اسی طرح ہم لوگ اگر کاتالا سے گردان کرتے ہیں تو وہ ہوگی، اسی طرح ہم لوگ اگر کاتالا سے گردان بناتے ہیں تو وہ بنے گی کاتالا سے کوتیلا، کوتیلا، کوتیلو، کوتیلت، کوتیلتا، کوتیلنا، کتلتا، کتلتما، کتلتم، کتلتی، کتلتما، کتلتن، کتلتو، کتلنا۔ اچھا ایک چیز، اگر آپ لوگوں کو گردان میں یہ حروف کا ہم نے اضافہ کیسے کرنا ہے تو آپ کو میں ڈسکرپشن میں وہ لنک شیئر کر دوں گی یہ معروف کی گردان کا، ٹھیک ہے، فعل ماضی مطلق معروف کی، تو آپ کے لیے ایزی ہو جائے گا کہ ہم نے مختلف حروف کا اضافہ کیسے کرنا ہے اس گردان میں۔ اور دوسرا ایک اور چیز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ جب عموماً یہ میٹریکولیشن میں یا انٹر میں یا گریجویشن میں بی ایس سی کلاسز بھی ہوتی ہیں، یونیورسٹی میں پیپر بھی آتے ہیں، تو آبجیکٹیو میں جو ہے نا وہ کیا کس ٹائپ کے کویشچنس آنے کے چانسز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں جو ہے نا وہ آپ کو ایک لفظ دیا جاتا ہے، جیسے لفظ ہے جولیساتا، ٹھیک ہے، تو آپ سے یہ پوچھا جائے گا کہ یہ کون سی گردان کا کون سا صیغہ ہے،
ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ سے ڈیفینیشن پوچھی جا سکتی ہے. لانگ میں اگر آتا ہے تو اس طرح گرامر کا بن جاتا ہے کہ فعل ماضی معروف مطلق کو مجہول میں کیسے تبدیل کریں گے, تعریف اور مثالوں سے جو ہے نا وہ واضح کریں. تو یہ لانگ میں اس ٹائپ کے اور شارٹ میں اس ٹائپ کے کوشچنز آتے ہیں. اس کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں ماضی قریب بنانے کا طریقہ دیکھیں گے کہ ہم کیسے مطلق معروف اور مجہول سے فعل ماضی قریب معروف اور فعل ماضی بعید مجہول بنا سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.